مولا کائنات کرم اللہ کی شان میں منایا جا رہا ہے سرکار ابو طالب کی شان میں اور جتنے ہمارے خانقاہ سے پیر زادے آئے ہیں میں سبھی سے پروگرام شروع کرنے کے لیے چاہتا ہوں سر زیادہ دے دو
सबसे पहले हम देवारी ताला पताक पेश करेंगे और उसके बाद नाते रसूल आप सभी समाइन समात फरमाएं يا رسول الله
آنکھوں ہی کا یا نبی درد و جہاں ہے وسیلہ آپ ہی کا یا نبی درد و جہاں حضور امیر خسرو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں نمی دانچ منزل کو سب جائے کے من بودم نمی دانچ منزل بود سب جائے کے من بودم بہر سورت سے بسم البود سب جائے کے من بودم Thank you.
تشریف فرما ہیں سبھی کی نظر کر رہا ہوں حضور Yeah.
Thank you.
Oh,
Yeah.
ترجمة
We'll be right back.
ملاحظہ فرمائیے گا نعرہ حیدری عالی نعرہ حیدری عالی جب کوئی دبا اور نہ دعا کام آئے گی جب کوئی دبا اور نہ دعا کام آئے گی عباس کے پرچم کی ہوا کام آئے گی عباس کے پرچم کی ہوا کام آئے گی پنجا علم میں دیکھ کے پنجا علم میں دیکھ کے محسوس یہ ہوا پنجا علم میں دیکھ کے محسوس یہ ہوا حضور میری بڑی خوش نصیبی ہوگی کہ میرے سرکار اس بند کو واغور سنے پنجا علم میں دیکھ کے محسوس یہ ہوا پنجا علم میں دیکھ کے محسوس یہ ہوا شکل یزید پر ہے کمیٹی کے ممبران ہیں سبھی کی نظر کر رہا ہوں توجہ دیں یا میرے مولا حسین فاطمہ زہرا کے بچوں کی غلامی کر لو کسی کا